أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد عزيزان محترم برادران الإسلام یہ آیا مبارکہ پیغمبر پاک علیہ السلام کی شان میں نازل ہوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاتون جنت امیر کائنات علی ابن ابی طالب اور امام حسن حسین علیہ السلام کی ذوات مقدسات کی توزیع میں یا عظمت میں یہ نازل ہوئی ہے. ان کی تعریف میں بدر ستائش کرتے ہوئے پروردگار عالم یہ آیت کو نازل فرما رہا ہے کہ اہل بیت پیغمبر اللہ کا اس کے علاوہ کچھ بھی ارادہ نہیں کہ وہ تم سے ہر قسم کے رجس کو دور فرمائے. تو عزیزان محترم, یہ وہی دروازہ ہے جو میں نے پہلے کہا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صبح و شام تقریباً 9 مہینے برابر اس آیت کے نازل ہونے کے بعد ہر نماز کے بعد ختم مرتبت کی ذات محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات نبی آخر الزماں اسی دروازے پہ آ کے, اسی دہلیز پہ آ کے صبح و شام یہ آیت کو تلاوت کر کے اور کہا کرتے تھے, السلام علیکم یا اہل البیت, السلام علیکم یا اہل البیت النبوہ. یہ اس الفاظ سے آپ کی ذات ان چاروں نفوس پر, علی پر, فاطمہ پر, حسن حسین پر درود و سلام اور سلام بھیجا کرتے تھے. میں اکثر کہا کرتا ہوں کہ کائنات کا ذرہ ذرہ سلام بھیج رہا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر, اور رسول سلام بھیج رہا ہے اپنی اہل بیت پر, یعنی کہ علی پر, خاتون جنت پر اور امام حسن حسین پر. تو یہاں پر مرزا محمد علی صاحب کو میں پکی دینا چاہ رہا ہوں کہ تقیہ کے عالم میں یا دروائز علمی خیانت کہوں یا دروائز کچھ اور کہوں, بہرحال انہوں نے کہا یہ جو شیعہ دروازے والی روایت پڑھتے ہیں یہ صرف رونے اور رلانے کے لیے, رکت تاری کرنے کے لیے, حالانکہ اس کا کہیں بھی کوئی تعلق نہیں. بابا میں اپنی کتابوں کی بات نہیں کرتا اور نہ ہی میں اس ٹاپک کو لیتا اگر آپ کے یہ کلمات تقریباً نہ ہوتے. تو یہ بابا یہ روایات ہمارے ہاں ہے مگر اس سے کہیں زیادہ صحیح اسناد کے ساتھ, راویان کے ساتھ, مستند راویان کے ساتھ, مستند روایات کے ساتھ, اور صحیح ہے ان کی کتابوں میں اور آپ کی بہترین جید کتابوں میں یہ روایت موجود ہے, اور آپ کے علماء سلف نے اس روایت کو لیا ہے اور اس کو انہوں نے مصدقہ کہا ہے. یہ بعد والی بحث ہے. آئے میں ہم آگے بڑھتے ہیں کہ یہ روایت کس کس کتاب میں اور کس کس نے اس روایت کو آپ کے یہاں نقل کیا ہے. سب سے پہلے جو میں دے کے جا رہا ہوں آپ کو حوالہ المستدرک للحاکم میں بھی ہے, صحیح مسلم اور بخاری میں بھی امام حاکم نے کی اس کو نقل کی ہے, تاریخ خمیس میں بھی ہے, سنن حافظ بہکی نے بھی اس روایت کو نقل کیا ہے, ریاض النظرہ میں محب تبری نے بھی اس روایت کو نازل کی روایت کیا ہے, کنز العمال میں متقی ہندی نے بھی اس کو روایت کو نقل کیا, حیات صحابہ میں بھی اس کو نقل کیا ہے, جامعہ احادیث الکبیر حافظ سیوطی رحمت اللہ علیہ نے بھی اس روایت کو نقل کیا ہے اور اس میں حملے والا واقعہ بھی انہوں نے حافظ سیوطی نے نقل کیا ہے, اور علامہ مولانا شبلی نعمانی نے بھی اس روایت کو نقل کیا ہے کہ حضرت خلیفہ دوم آئے اور انہوں نے دھمکی دی کہ میں آگ لگا دوں گا. آگے وہ لکھتے کیونکہ حضرت کا مزاج سخت مزاج تھا تو مصنف ابن ابی شیبہ نے بھی اس کو صحیح سند کے ساتھ دروازے کو آگ لگائے جانے والے روایت کو, واقعہ کو, مصنف ابن ابی شیبہ نے بھی اس کو روایت, اور بہت سارے علماء آپ کے ہیں کہ جنہوں نے اس روایت کو صحیح کہا ہے اور لکھا بھی ہے, اور یہ زیادہ ہمارے سے زیادہ آپ کی کتابیں اور آپ کے مصنفین, آپ کے علماء, آپ کے مجتہدین نے اور آپ کے اماموں نے اس روایت کو نقل کیا ہے, اور آپ کہتے ہیں یہ شیعوں کی بنائی ہوئی روایت ہے. ہم میں نے کسی بھی ایک شیعہ کتب کا حوالہ نہیں دیا, یہ ساری کی ساری کتابیں مرزا صاحب آپ کی کتب سے میں نے دی ہیں, اور انشاء تعالیٰ عن قریب ہم اس پر تفصیلاً بحث کریں گے. فی امان اللہ, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.